प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मेरा नाम बिशप डॉक्टर नासिर सैमुअल है और मेरे चर्च का नाम किंग जीसस चर्च लाहौर कैंट नियर डब्ल्यू ब्लॉक है। और मेरा तल्लुक जो है वो सुप्रीम काउंसिल ऑफ द बिशप्स के साथ भी है और मैं काउंसिल का सेक्रेटरी जनरल भी हूँ। और मैं अपने ख़ानदान की तरफ से और आप सबको मैरी क्रिसमस कहना चाहता हूँ। बड़े दिन की खुशियाँ मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आपको मुबारक हों। और आज क्रिसमस के हवाले से ही मैं आपको आपके सामने कलाम जो है बयान करना चाहता हूँ। खुदा का कलाम जो है वो यशायाह नबी की मार्फत उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत में यूं मरकूम है, लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा। देखो, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। वो दही और शहद खाएगा जब तक कि वो नेकी और बदी के रद्दो कबूल के काबिल ना हो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जरा हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। यशायाह नबी का जो सहीफ़ा है वो सैकड़ों साल पहले जो है वो लिखा गया और 750 साल पहले ये नबूवत की गई यशायाह नबी की मार्फत। और नबूवत जो है जब मैंने आपके सामने पढ़ी है कि देखो, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और वो उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। इम्मानुएल का मतलब है खुदा हमारे साथ। और इस हवाला की, इस नबूवत की जो तकमील है वो हम देखते हैं मत्ती की अंजील में, मुकद्दस मत्ती की अंजील और उसका पहला बाब और उसकी 18वीं आयत से मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। लिखा हुआ है, अब यीशु की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी मां मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूह कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ए यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्स की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावन ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि देखो, एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसे ही किया जैसा खुदावंद के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था और अपनी बीवी को अपने हाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ और उसका नाम यीशु रखा। पाक कलाम का पढ़ा सुना जनाब सबके लिए बाइस से बरकत हो। नबूवत 750 पहले की गई और इस नबूवत की तकमील जो है वो हम नए अहदनामे के अंदर जब यीशु मसीह की पैदाइश हुई तो हम इस नबूवत को देखते हैं कि 750 साल बाद जो है ये नबूवत पूरी हुई। बाज़ का क्या होता है कि जब नबूवतें की जाती हैं तो जब पूरी नहीं होती तो लोग जो है परेशान हो जाते हैं और लोग कहना शुरू करते हैं कि ये झूठा नबी है, इसने गलत नबूवत की। पर बाज़ नबूवतें ऐसी हैं जिनको सैकड़ों हजारों साल लग जाते हैं और बाज़ नबूवतें ऐसी हैं जो जल्दी जो है उसकी तकमील हो जाती है। अजीज़ों, खुदा का कलाम जो है उसको जानिए, उसको पढ़िए, उसको सीखिए, क्योंकि खुदा के कलाम में ज़िंदगी है, खुदा के कलाम में बरकत है, खुदा के कलाम में जलाल है। बाइबल मुकद्दस के अंदर जो है जब हम अब्रानियों का ख़त पढ़ते हैं तो वहाँ पर अब्रानियों का जो
مصنف ہے وہ کیا لکھتا ہے، سنیے۔ لکھا ہوا ہے عبرانیوں کا خط، اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ لکھا ہے، اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے۔ وہ گناہوں کو دھو کر عالم بالا پر کبریا کی دائنی طرف جا بیٹھا۔ خدا کے بیٹے کی عظمت دیکھیے، خدا کا بندہ کیا کہتا ہے۔ لکھا ہے، اور فرشتوں سے اسی قدر بزرگ ہو گیا جس قدر اس نے میراث میں ان سے افضل نام پایا، کیونکہ فرشتوں میں سے اس نے کب کسی سے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا ہے، اور پھر یہ کہ میں اس کا باپ ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا۔ اور جب پلوٹے کو دنیا میں پھر لاتا ہے تو کہتا ہے کہ خدا کے سب فرشتے اسے سجدہ کریں، اور فرشتوں کی بابت یہ کہتا ہے کہ وہ اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے، مگر بیٹے کی معرفت، بیٹے کی بابت کہتا ہے کہ اے خدا، تیرا تخت عبدالآباد رہے گا اور تیری بادشاہی کا سا راستی کا سا ہے۔ تو نے راست بازی سے محبت اور بدکاری سے عداوت رکھی، اسی سبب سے خدا یعنی تیرے خدا نے خوشی کے تیل سے تیرے ساتھیوں کی بنسبت تجھے زیادہ مسا کیا۔ یہ عبرانیوں کا جو مصنف ہے وہ لکھتا ہے، خدا کا کلام جو ہے زندہ ہے اور مؤثر ہے اور ہر ایک دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، جو بند رجحان میں سے گزر جاتا ہے اور دل کے حالات کو جانچتا اور اس کی پڑتال بھی کرتا ہے۔ یہ سچائی کا کلام ہے، اور بائبل مقدس میں لکھا ہے، سچائی سے واقف رہو گے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ کویسچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ یسوع کیوں اس دنیا میں آیا، کیوں اس کو اس دنیا میں آنا پڑا؟ اس لیے آنا پڑا کیونکہ یہ نجات جو خداوند کے ہاتھ میں ہے، جو نجات لے کر آیا ہے، وہ ایسا خداوند ہے جو ہر طرح سے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہے، اور وہ نجات دینے کے لیے اس دنیا میں آیا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے، ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور ان کو نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ جو خدا کا منصوبہ ہے، جو بنائے عالم سے پیشتر کیا گیا تھا، اس کو پورا کریں۔ خدا کا منصوبہ کیا ہے؟ خدا کا منصوبہ یہ ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو اس دنیا میں لاتا ہے تاکہ لوگ اس کے بیٹے پر ایمان لائیں، اور بیٹا جو ہے ایسا نمبردار ہے کہ وہ جو کچھ باپ کو کہتے سنتا ہے وہ آگے بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے جو کچھ میرا باپ مجھے کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں، جو میں دیکھتا ہوں باپ سے وہی میں کرتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، اور یہاں پر جو ہے جو پیسج میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، حوالہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، وہ یہ ہے کہ یوسف جو ہے اس پر خداوند کا فرشتہ جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے، اور لکھا ہے کہ یوسف ابن داؤد اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ پرپس ہے، یہ مقصد ہے اس کے آنے کا۔ وہ اس دنیا میں آیا تاکہ لوگ اس کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ وہ اس دنیا میں آیا تاکہ وہ ہمارے جیسا ہو، جس طرح سے خدا کا بندہ یسایہ نبی کہتا ہے کہ وہ اس کا نام ایمینوئل رکھے گی۔ ایمینوئل جو ہے یہ پروفیٹک نیم ہے، یہ نبوتی نام ہے، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا جو آسمان پر رہتا ہے وہ ہمارے بیچ میں آ گیا، اور اس نے ایک بدن کو یوز کیا
اور وہ بدن مقدسہ مریم جو کنواری مریم ہے، جو مہا پوتر جو لڑکی تھی، خدا نے اس کو لیا تاکہ اس کے بدن میں سے وہ اس دنیا میں آئے۔ وہ اس کے بدن کو یوز کرتا ہے تاکہ وہ اس دنیا میں آئے اور دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے، دنیا اس کے وسیلہ سے زندگی پائے۔ کلام کہتا ہے خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، لیکن بیٹا جو ہے اس نے ظاہر کیا کہ خدا باپ کیسا ہے۔ خدا باپ کی جو محبت ہے اس نے آ کر زمین کے اوپر جو دکھائی۔ یوحنا 3:16 میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ بیٹے کے آنے کا مقصد جو ہے یہ ہے کہ لوگ زندگی پائے۔ وہ اس دنیا میں آتا ہے اور یسایہ 61 میں کہتا ہے خداوند کی روح مجھ پر ہے، وہ اس روح کو اپنے ساتھ لے کر آتا ہے، ہاللیلویہ، تاکہ لوگ زندگی پائے، لوگ برکت پائے، خدا باپ کے جلال کو دیکھیں۔ عزیزو، ہمیں اس بات کو جاننا ہے، یوسف کو خدا کے روح نے کہا، خدا کے فرشتہ نے کہا کہ اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، تھرو ہولی اسپرٹ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ اور یسوع کا مطلب کیا ہے؟ نجات دہندہ، ہاللیلویہ۔ وہ جو پرانے عہد نامے کے اندر جو ہے یسایہ نبی کی معرفت جو ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا نام امانویل ہے، اور امانویل کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ، ایسا خدا جو زمین کے اوپر آیا اور آ کر ہمارے لیے نجات کا بندوبست کیا۔ سو امانویل، خدا ہمارے ساتھ، یسوع نجات دینے والا، ہاللیلویہ۔ وہ آیا تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ وہ اس دنیا میں جب آتا ہے تو بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یوسف جو ہے وہ اپنے ہاں اس کو لے آیا، کیونکہ خداوند نے اس کو کہا، ہاللیلویہ۔ اور اس کا مقصد جو ہے میں نے آپ کے سامنے پڑھا کہ اس کا مقصد کیا ہے؟ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ نجات کوئی اور نہیں دے سکتا سوائے خدا کے۔ نجات صرف اور صرف امانویل جو خدا ہمارے ساتھ ہے وہ دے سکتا ہے، اور کوئی نہیں۔ عزیزو، خدا کا کلام سچا ہے، خدا کا کلام برحق ہے، خدا کا کلام جلالی ہے، اس کو نام دیا گیا، اور اس نام کے اندر جو ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ وہی ہے جو موسیٰ کو جھاڑی میں ملا، جس نے اپنا نام بتایا کہ کہنا کہ میں جو ہوں سو میں ہوں نے تجھے بھیجا ہے، ہاللیلویہ۔ نئے عہد نامے کے اندر یہ میں ہوں یسوع ہے، خداوند یسوع مسیح، خدا کا بیٹا، جو کہتا ہے راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، جو کہتا ہے قیامت اور زندگی میں ہوں، جو کہتا ہے انگور کا حقیقی درخت میں ہوں، جو کہتا ہے الفا اور اومیگا میں ہوں، جو کہتا ہے بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں، جو کہتا ہے اچھا چرواہا میں ہوں، جو اپنی بھیڑوں کے لیے جان قربان کرتا ہے، وہ بھیڑوں کا دروازہ ہے، ہاللیلویہ۔ وہ اول اور آخر ہے، وہی تو سب کچھ ہے، وہی آل ان آل ہے، وہ میرا خداوند ہے، وہ آپ کا خداوند ہے۔ عزیزو، ایسا خداوند اور کہاں آپ کو مل سکتا ہے جس نے اس دنیا میں آ کر پاکیزہ زندگی بسر کی؟ اس نے کوئی شادی وادی نہیں کی، اس نے کوئی سن نہیں کیا، اس نے کوئی بدی نہیں کی۔ عزیزو، وہ اس لیے آیا تاکہ میں اور آپ زندگی پائیں، اور اس کی عظیم نجات جو ہے اس سے ہم فائدہ حاصل کریں۔ عزیزو، نجات پائیں گے تو ہمیشہ کی زندگی میں جائیں گے، نجات پائیں گے تو برکت پائیں گے، زور آور ہوں گے۔ وہ نبیوں کی معرفت کلام کرتا ہے، اور پھر آخر میں لکھا ہے، آخر میں وہ اپنے بیٹے کی معرفت کلام کرتا ہے، ہاللیلویہ۔ اور اس کا بیٹا کیسا ہے؟ بائبل مقدس میں یہاں پر میں پھر سے اس حوالے کو کوٹ کرتا ہوں، یہاں لکھا ہوا ہے کہ
वो उसके जलाल का परतो और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो गुनाहों को धोकर आलम बाला पर किबरिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। वो ऐसा खुदावंद है जो हमें बरकत देता है और वो खुदा की ग्लोरी को दिखाता है। हालेलुया। अगर आप इस खुदावंद को देखें, यीशु को देखें और उसके अज़ली और अब्दी पैगाम को सुने और उसकी अज़ली अब्दी जो सूरत है जो पहाड़ के ऊपर चेंज हुई उसको देखें, तो आपको अंदाजा होगा कि ये कौन है। कलाम में मुकद्दस में लिखा हुआ है कि उस पहाड़ पर पतरस, याकूब और यूहन्ना को ले गया और वहां पर लिखा है खुदावंद यीशु मसीह की जो चेहरा है वो बदल गया, वो सूरज चेंज हो गई, आफताब सूरज की तरह चमका और उसका लिबास जो है वो सफेद बुर्राक हो गया और एक बादल आ गया और बादल में से ये आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा है, तुम इसकी सुनो। हालेलुया। सो वो खुदा का बेटा है। बार बार जो है खुदावंद, खुदा बाप जो है वो दुनिया को कहता है, लोगों को कहता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, तुम इसकी सुनो। तो फिर क्यों नहीं सुनते? आप दुनियावी लोगों को और दुनियादारी की चीजों को और जो कुछ जो लोग कहते हैं उनको सुनना बहुत पसंद करते हैं, पर जो खुदा बाप ने कहा है कि ये मेरा प्यारा बेटा यीशु जिससे मैं खुश हूं, तुम इसकी सुनो। तुम औरों की सुनते हो और अपने ऊपर बलाए अजीम लेकर आना चाहते हो। कलाम कहता है यीशु की सुनो, तुम किसकी सुनते हो? यीशु को सुनना जरूरी है क्योंकि वही बरकत देता है। आप जानते हैं कि मजूसी जो है वो किस तरह से यीशु के पास आए, कैसे खुदावंद ने उनको इस्तेमाल किया। हम गाते हैं हम 3 बादशाह मशरिक से हैं, सजदा करने आए हैं। तो किसको सजदा करने आए हैं? वो खुदा के बेटे को जो बादशाहों का बादशाह है और खुदावंदों का खुदावंद है, उसके पास आए हैं। हालेलुया। वो आते हैं और आकर जो है वो यीशु को जो खुदा का बेटा है उसको सजदा करते हैं और उसको सोना, मुर और लुबान पेश करते हैं। खुदा का कलाम जो है जिंदा है, खुदा की बातें जिंदा है। और लोग कहते हैं ये कलाम बदल गया, पर ये नबूत है जो पूरी हो रही है, ये बदले हुए कलाम की बातें तो नहीं है। ये ऐसा कलाम है जो बदल देता है। इसको पढ़ो, इसको सुनो और फिर आपकी जिंदगी चेंज होगी, आप बदल जाएंगे। सितारा एक निशान के तौर पर हम देखते हैं कि किस तरह से उस तारे ने जो है वो रहनुमाई की और यीशु तक उनको पहुंचाया। हालेलुया। फिर खुदा कादर मतलब खुदा बाप जो है उसने अपने फरिश्तों के साथ जो है फर्स्ट क्रिसमस मनाया। लोग कहते हैं क्रिसमस मनाना नहीं चाहिए। कुछ लोग क्रिसमस के ऊपर जो रोना धोना शुरू कर देते हैं, ऐसे लोगों को शर्म आनी चाहिए। खुदा खुद जो है वो अपने फरिश्तों के साथ जो है वो क्रिसमस मनाता है, बड़े दिन की खुशियां मनाता है। और गिलहरियों के पास जो है फरिश्ता आ गया और कहा मेरे पास तुम्हारे लिए एक बशारत है, खुशी की बशारत कि तुम्हारे लिए आज एक मुनज्जी पैदा हुआ है दाऊद के शहर में। और उसका निशान क्या है? तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा हुआ चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और जो गिलहरिये थे उन्होंने देखा, सुना और एक बड़ी गरोज है, फरिश्तों की गरोज है, वो ये गाती हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो, जमीन पर उन आदमियों से जिनसे वो राजी है सुलह। और खुदा उन किन से राजी होता है? जो उसके कलाम को अपनी जिंदगी में पहला दर्जा देते हैं। और उसका कलाम क्या है? यूहन्ना कहता है इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था और कलाम मुजस्सम हुआ और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। अजीजों, हमें इस बात को जानना है और इस क्रिसमस की खुशियों को अपनी जिंदगी में दबाला करना है। और इस क्रिसमस की खुशी के मौका पर जो है आप गरीबों को मत भूलिए, अपने साथियों को मत भूलिए और सबको खुदा के पास लाने की कोशिश कीजिए ताकि लोग बरकत पाएं, लोग जिंदगी पाएं और इस क्रिसमस के मौका पर जो है दुनिया को बशारत दें
کہ یسوع آیا تاکہ لوگ نجات پائیں اور زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ میری طرف سے، میرے خاندان کی طرف سے اور میری چرچ بشپ کونسل کی طرف سے آپ سب کو کرسمس کی خوشیاں مبارک ہوں اور ہر طرح سے خداوند آپ کو ڈھیروں برکات سے مالا مال کرے۔ سو گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو ویری مچ.